سفر دل تڑپ رہا ہے میرا، خبر نہیں ہے کہ قسمت میں کیا لکھا ہے ہوا، مگر خبر ہے سخی ہے بہت میرے مولا، مجھے یقین ہے ایک روز ایسا آئے گا، میرا حسین مجھے کرم حسین سخی کا جو ہو گیا مجھ پر، میں ایک لمحے میں پہنچوں گا کربلا اڑ کر، سمٹتی جائے گی میرے سفر کی راہ گزر، نصیب دل میرا کیوں تڑپتا ہے، انہیں کے نام سے دل خدا دھڑکتا ہے، میرے تو خوابوں خیالوں میں ان کا روزہ ہے، عطا سے ان کی ہی تعبیر خواب پائے گا، عرض کربلا پہنچا کروں گا خاک شفا پر میں شکر کا سجدہ، میں پہلے چاند کا روزہ ستارہ میں